अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मौज़म फ़खर। दोस्तों, जैसे आप सब जानते हैं कि जमहूरियत हमारी एक बुनियादी रवायत है और जमहूरियत बुनियादी तौर पर जमहूर से ताल्लुक़ रखती है और जमहूर का मतलब है अवाम। जब हम अवाम की बात करते हैं तो हम इसका मतलब ये है कि हम बिलवास्ता तौर पर जमहूरियत की बात करते हैं। और जमहूरियत के लिए जो हम बुनियादी तौर पर जो एक टैग लाइन इस्तेमाल करते हैं या जिसके ज़रिए हम जमहूरियत यानी जमहूर की खिदमत करते हैं वो है सियासत। यानी कि अगर हम इसको इस तरीके से देखें कि सियासत के लिए बुनियादी तौर पर ऑक्सीजन जो है वो है जमहूरियत। जिस तरह इंसानी ज़िंदगी के लिए ऑक्सीजन की अहमियत है, इसी तरीके से सियासत के लिए जमहूर की अहमियत है। लिहाजा जो भी सियासी जमात है वो अमूमी तौर पर जमहूर यानी अवाम की बात करती है, अवाम के मसाइल को बयान करती है, अवाम के मसाइल को उजागर करती है। लेकिन आज जो सिचुएशन हमारे सामने है वो इससे बिल्कुल मुख्तलिफ है। आज तमहीद थोड़ी सी ज़्यादा लंबी हो गई है। उसकी वजह यह है कि आज हमारे सामने जो चीज़ें हैं वो इस कदर गंभीर हैं कि कुछ समझ नहीं आ रही कि किस मौजू को चुना जाए कि उस पर बात की जा सके। जैसे आपको मालूम है कि आज एक अलमनाक वाक़या हुआ पेशावर के अंदर, खैबर मेडिकल कॉम्प्लेक्स के अंदर, जहाँ पर ऑक्सीजन ना मिलने की वजह से 8 मरीज़ दम तोड़ गए। अब इसका रोना रोया जाए या कराची में उस 4 साला बच्चे का नोहा बयान करूं जहां जिसे पैसों की खातिर जिसको कत्ल किया गया और उसके दोनों गुर्दे निकाल कर बेच दिए गए, या उस बच्ची का अलमिया बयान करूं जिससे आज कत्ल किया गया और उसके मुर्दा जिस्म को ज़्यादती का निशाना बनाया गया। दोस्तों, आपको मालूम होगा कि कल हमने समाजी इंसाफ के हवाले से बात की थी। तो समाजी इंसाफ क्या सिर्फ ये नहीं है कि लोगों को इंसाफ मिला जाए। समाजी इंसाफ का मतलब ये है कि हर जगह पर बराबरी, इंसानियत, मुसावात जैसे बुनियादी चीज़ों के ऊपर भी इत्तेहाद हो। बदकिस्मती से हमारा माशरा उस नहज पे जा चुका है जहाँ पर समाजी बराबरी का तसव्वुर ही ख़त्म हो चुका है। हम ज़ाती तौर पर अपने लिए तो हर एक चीज़ मांगते हैं, हम रियासत से भी तवक्को करते हैं कि वो हमारे लिए हर किस्म की सहूलत फ़राहम करे, लेकिन हम अपने फ़राइज़ बतौर शहरी, हमारा भी फ़र्ज़ है ना कि हम रियासत के लिए कुछ करें, तो हम बतौर शहरी अपने फ़राइज़ प्रॉपर्ली अदा नहीं कर रहे। जैसे कल हमने बात की थी इंसाफ के हवाले से कि काजी फ़ायज़ ईसा, जस्टिस शौकत सिद्दीकी और इन जैसे बेशुमार हमने मिसालें दी थी कि उनको भी आज इंसाफ नहीं मिल रहा। तो इसके साथ साथ आज आपसे और ज़िक्र करूँगा कि कल पत्तोकी के अंदर एक सिविल जज साहिबा को उनकी अदालत के अंदर नहायत नारवा सलूक का निशाना बनाया गया, जिसकी वजह से वो छुट्टी पे चली गई। उनकी छुट्टी पर जाने की वजह से उस ज़िले के मज़ीद 10 जज साहिबान छुट्टी पे चले गए और फिर बाद में बार कौंसिल के जो प्रेसिडेंट थे उन्होंने उनसे माज़रत की और वो काम पर वापस आए। दोस्तों, ये अगर हम इसको देखें तो ये एक मजमूई रवैया बन चुका है हमारी सोसाइटी का। हम बात तो करते हैं लोगों की, लेकिन लोगों की एस्पिरेशंस, उनकी तवक्कुआत पर हम पूरा उतरने की कोशिश नहीं करते। हम तब्दीली का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं, हम चाहते हैं कि तब्दीली आए, लेकिन वो तब्दीली का सिलसिला हम अपनी ज़ात से शुरू करने पर आमादा नहीं हैं। हम किसी को इस बात पर मिसाल देता हूँ आपको कि आप किसी जगह पर जाते हैं, वहाँ पे रश है, लोग कतार में खड़े हैं, तो हम कतार में खड़े होने से बहुत ज़्यादा गुरेज़ करेंगे, क्योंकि हम ये चाहते हैं कि हमें जल्द अज जल्द सब कुछ मिल जाए, जिसकी वजह से एक हड़बोंग मच जाता है। आप शाहराहों पर देखते होंगे कि किसी जगह पर एक गाड़ी आके रुक जाती है। वो गाड़ी एक चूँकि गलत सिम से आके रुकती है, लिहाजा वो हर जगह पर ट्रैफिक प्रॉपर्ली नहीं फ़्लो आता उसका और वो जैम हो जाती है, जिसके नतीजे में लोगों का वक्त भी ज़ाया होता है और वसाइल भी ज़ाया होते हैं। लेकिन कोई इस बात को समझने पर आमादा नहीं है कि रेड लाइट की पासदारी हम क्यों करें। कानून यहाँ पर मौजूद है, लेकिन हमें इस बात का इस हद तक यकीन है कि कानून हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकता, लिहाजा हम हर जुर्म करते हैं। मिसाल देता हूँ आपको आज ही के वाक़े की एक छोटी सी। हुआ ये कि नून लीग के एक मेंबर असम्बली हैं करामत खोखर साहब, उनका एक अराज़ी थी जहाँ पर जिसको सरकारी ज़राए ये बताते हैं कि वो नाजायज़ तजावुज़ात के ज़िम्मे में आती थी, उसको ऑपरेशन करके गिरा दिया गया। तो उनसे इजहार यकजहती के लिए मरीम नवाज़ साहिबा ख़ुद खोखर पैलेस पहुँचती हैं और वहाँ पर एक दबंग ख़िताब करती हैं, लेकिन अपने ख़िताब के अंदर वो हुकूमत पर और इदारों पर बेशुमार तनकीद करती हैं, लेकिन तनकीद नहीं करती
تو اپنے اس ایم این اے پر تنقید نہیں کرتی کہ یار اگر تم نے یہ جگہ غیر قانونی طور پر ایکوائر کی تھی یا اس کا کچھ حصہ تم نے تجاوزات کے طور پر کیا تھا تو یہ کیوں کیا؟ اگر تم یہ نہ کرتے تو یہ نوبت نہ آتی. لیکن ہم چونکہ اس کے عادی نہیں ہیں, ہم یہ چاہتے ہیں کہ جو کچھ ہمارا ہے وہ صرف ہمارا ہے, ہمارے تسلط میں جو چیز آ جائے وہ ہماری ہے. دوستو, تبدیلی کا مقصد یہ نہیں ہے کہ اوور نائٹ چینج آ جائے گی. تبدیلی بنیادی طور پر آپ کی ذات کے اندر آنے والی تبدیلی کا نام ہے. آپ اگر جو ہے ایمانداری سے کام کرنا چاہیں گے تو یہ تبدیلی ہے. اگر آپ اپنے لیے رزق حلال کمانا چاہیں گے تو یہ تبدیلی ہے. آپ اگر اپنے لیے یا اپنے دوستوں کے لیے سماجی انصاف لیں گے اور ان کو سماجی انصاف دیں گے تو یہ تبدیلی ہے. اگر آپ خود جمہوری رویوں پر یقین رکھیں گے تو یہ تبدیلی ہے. تو تبدیلی حکومت یا کسی فرد کے کہنے پر تبدیلی آنے کا نام نہیں ہے. ابھی میں نے آپ کو چند مثالیں دی ہیں. وہ بچے کا کیا قصور تھا جسے چند طالع آزماؤں نے صرف چند روپوں کی خاطر مار دیا کہ صرف اس کے گردے نکال کے ہم بیچ دیں؟ آپ اندازہ کریں کہ بطور انسان ہمارے معاشرے کے اندر یہ والی جو چند طبقات ہیں وہ کس حد تک گر چکے ہیں اور کس قدر گھنونے افعال کے اندر اپنے آپ کو انہوں نے انڈلج کر لیا ہے. لیکن ہمارا سوسائٹی کا جو جوڈیشل سسٹم ہے وہ اتنا ویک ہو چکا ہے کہ ایسے لوگ سال ہر سال گزرنے کے باوجود انصاف کے کٹہرے میں نہیں آتے. وجہ کیا ہے؟ وجہ بالکل آپ کے سامنے ہے کہ سسٹم کے اندر اتنی خرابیاں موجود ہیں کہ اس کو دور نہیں کیا جا سکتا. اور دور کس نے کرنا ہے؟ ڈیفینیٹلی اس شعبے سے وابستہ افراد نے اور ان کو مانیٹر کرنے والی حکومت نے. جب یہ دونوں جو ادارے ہیں یہ ایک پیج پہ نہیں آئیں گے, آپس میں سنکرونائزیشن نہیں ہوگی تو تبدیلی نہیں آ سکتی. آپ کو کل میں نے بتایا تھا کہ 20 لاکھ سے زائد مقدمات اس وقت عدالتوں میں موجود ہیں. وہ 20 لاکھ مقدمات صرف پنجاب کی لوور کورٹس کے اندر موجود ہیں. آپ اس سے اندازہ لگائیں کہ پنجاب کے اندر اس وقت جو ججز کی تعداد ہے وہ کتنی ہے؟ وہ تقریباً 40,000 کے قریب ہے. اور 40,000 ججز کے سامنے جب یہ 20 لاکھ کیسز آئیں گے تو فی جج کتنے کیسز کو سن سکتا ہے؟ آپ اس سے اندازہ لگائیں کہ ایک جج کے اندر ایک کیس کو سننے کے لیے صرف 1 منٹ اور 15 سیکنڈ کا ٹائم ہوتا ہے. یعنی کہ صرف 1 منٹ 15 سیکنڈ وہ ایک مقدمے کو اگر اپنے 8 گھنٹے کے ٹائم کے اندر دے تو وہ صرف آپ اندازہ لگا لیں کہ 250 مقدمات سن سکتا ہے. لیکن ہوتا کیا ہے؟ کبھی جج چھٹی پہ, کبھی وکیل ہڑتالوں پر, کبھی کوئی مسئلہ, کبھی کوئی مسئلہ, لیکن انصاف نہیں ملتا. لوگ مر جاتے ہیں, انصاف نہیں ملتا. اب آپ خیبر ہاسپٹل کی سچویشن کو دیکھ لیں. آکسیجن ایک بنیادی ضرورت ہے. ایک مریض جو کرونا جیسے سنگین اور جان لیوا مرض میں مبتلا ہے وہ وہاں پر وینٹیلیٹر پر یا آکسیجن بیڈ پہ موجود ہے, اور وہاں پر ہسپتال کی انتظامیہ کو اس بات کا اندازہ نہیں ہے کہ آکسیجن ختم ہونے والی ہے یا یہ اگلے 10 گھنٹوں میں ختم ہو جائے گی, ہم اس کا کوئی بندوبست کریں. اب اس کو ایک انسانی غلطی دے کر فائل کو بند کر دیا جائے گا, لیکن وہ 8 خاندان, 8 افراد کا مطلب ہے 8 خاندان متاثر ہوئے ہیں. اگر ایک خاندان کے اندر 6 افراد ہیں تو آپ اندازہ کریں کہ کتنے افراد صرف اس ایک غفلت سے متاثر ہوئے ہیں. لیکن ہوگا کیا؟ چند دن اس کا ذکر ہوگا اور اس کے بعد خاموشی طاری ہو جائے گی. کسی کو کوئی پرواہ نہیں ہوگی کہ کچھ ہو گیا یا کچھ نہیں ہوگا, کیونکہ ہم لوگ بنیادی طور پر شارٹ میموری رکھتے ہیں. ہم کل کی چیزیں بھول جاتے ہیں اور آج کی چیزوں کی طرف توجہ دینا شروع کرتے ہیں. یہ صرف ایک چند مثالیں ہیں جو میں نے آپ کو دی ہیں تاکہ یہ اندازہ لگے کہ ہر وقت سیاسی قیادت پر اعتراض کرتے رہتے ہیں. ہم ان کو تنقید کا نشانہ بناتے ہیں, ہم اپنے پولیٹیکل لیڈرز کو بھی تنقید کا نشانہ بناتے ہیں, ہم ان کا احتساب کرنے کا علم بردار بھی ہیں. لیکن یہ احتساب کون کرے گا؟ یہ وہ بچی جس کا میں نے آپ کو بتایا مردہ جسم کے ساتھ زیادتی کی گئی, وہ بچہ جس کے گردے نکال لیے گئے, وہ 7-8 مریض جو خیبر میڈیکل کمپلیکس کے اندر موت کا شکار ہوئے. کون ہے جو اس ظلم کا, اس غفلت کا, اس نااہلی کا احتساب کرے گا؟ مجھے تو لگتا ہے جیسے یہ احتساب صرف اللہ کی عدالت میں ہوگا. لیکن آپ سے صرف ایک گزارش ہے. آج شاید میں پولیٹیکل کانٹینٹ پہ بات کرنا چاہتا تھا لیکن میں نہیں کر پایا. اس کی وجہ یہ تھی کہ ان چیزوں سے اتنا زیادہ ڈپریشن اور فرسٹریشن فیل ہو رہی تھی کہ یار بطور انسان ہمیں کم از کم ایک دوسرے انسان کا درد تو محسوس کرنا چاہیے.
کم از کم ہمیں اس کے دکھ اور درد کے اندر اتنی پارٹیسپیشن تو کرنی چاہیے کہ ہم اپنے دل کے اندر یہ بات کہہ سکیں کہ یار اس بندے کے ساتھ وہ آج جو 8 لوگ پشاور کے اندر جاں بحق ہوئے ہیں ان کے ساتھ زیادتی ہوئی۔ دوستو آپ سے گزارش ہے کہ کم از کم اپنے اندر ایک تبدیلی کے لیے خود ایک قدم آگے بڑھائیں تاکہ معاشرہ حقیقی تبدیلی کی طرف جا سکے۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔